बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन, हाज़िरीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रब्बुल जलाल आपको और मुझे सारी ज़िंदगी दीन इस्लाम पर इस्तिक़ामत अता फ़रमाए, मरते वक्त कलेमा नसीब फ़रमाए। आज का मौजू बड़ा दिलचस्प है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, भैंस, गवाला और ख़ालिस दूध। ये इंजीनियर और भैंस और गवाला और ख़ालिस दूध, ये इनका आपस में ताल्लुक़ क्या है और ये चक्कर क्या है, सब पर इंशाल्लाह आज हम बात करेंगे। और वीडियो बहुत मज़ेदार है, आखिर तक साथ रहिएगा, आपको सुरूर बहुत आएगा। लेकिन सुरूर लेने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। मसला और किस्सा ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहीं पर बात समझाते हुए, और बात समझानी क्या थी कि हम कुरान और हदीस को सिर्फ मानते हैं, बाबों को नहीं मानते। इसको एक्सप्लेन करना था, नौजवानों के जहन में ये बात डालना थी। तो ज़ाहिर है कि इंजीनियर के पास इल्म तो नहीं है, ये इधर उधर की पकड़ के कभी कोई मिसाल देगा, कभी कोई मिसाल देगा, और हर मिसाल वो लेगा जिसके अंदर दीन की तहक़ीर होती हो, जिसके अंदर बुज़ुर्गों की तौहीन होती हो, ऐसी मिसालें लेकर आएगा। तो वो बात समझाने के लिए, बुज़ुर्गों की नफ़ी करने के लिए, हदीस पाक की सनद का इनकार करने के लिए मिर्ज़ा ने एक मिसाल बयान की अपने फॉलोवरों को, और फॉलोवरों को तो वो मिसाल बहुत अच्छी लगी, लेकिन वो मिसाल सुनकर मुझे शदीद रंज हुआ। इसके इल्मी यतीमीपन पर और इसकी जहालत पर। अल्लाह करे इसके फॉलोवरों को भी इसकी जहालत की बात समझ आ जाए। इसने मिसाल ये दी कि अगर आपने खालिस दूध पीना है तो वो भैंस से ही लें। भैंस से जो दूध मिलेगा वो खालिस होगा। गवाला जो आपको ला कर देगा, गवाले का कोई एतबार नहीं। तो ये बात करके हज़रत साहब इतने खुश हो रहे हैं जैसे पता नहीं कौन सा फ़लसफ़ा बयान कर दिया है, पता नहीं कौन सा तीर मार लिया है, और बार बार यही कह रहे हैं कि जी दूध पीना है, आपने खालिस दूध पीना है तो भैंस का दूध खुद लें, और वरना आप अगर गवाले पर एतबार करेंगे तो फिर आपको खालिस दूध नहीं मिलेगा, फिर पानी वाले मिलेगा। पहली बात, मैं इस बात को अहादीस तैयबा और बुज़ुर्गान दीन से तशबीह मुनासिब नहीं समझता हूँ, लेकिन चूँकि मिर्ज़े ने यह बात की है तो उसकी इस तशबीह पर, भैंस दूध और गवाले पर मैं मिर्ज़े से और उसके सारे फॉलोअर्स से एक सवाल करना चाहता हूँ कि हमारे माहौल में हर घर में चाय पकती है, हर घर के अंदर दूध आता है, लेकिन अगर एक शहर के 1000 घर में दूध आता है, आप मुझे ये बताएं कि उस 1000 घर में कितने लोग हैं जो भैंस के नीचे बैठकर उसका दूध निकालने का तरीका जानते हैं। इसी बात को ले लेना, कितने लोग हैं, यानी बात तो ये कही है ना कि जी अगर आपको खालिस दूध चाहिए तो भैंस से ख़ुद दूध निकालें। तो ठीक है, मुझे खालिस दूध चाहिए, मुझे बताएं कि मुझे तरीक़ा नहीं आता, भैंस को दूध निकालने का तरीक़ा नहीं आता, लेकिन दूध मुझे खालिस चाहिए, तो मैं क्या करूं? क्या कोई ऐसा मंत्र है कि मैं भैंस के सामने खड़ा होकर पढ़ूं तो उसके थनों से दूध निकलना शुरू हो जाए? या कोई और टेक्नोलॉजी हो कि मैं उसको हाथ भी नहीं लगाऊं, मुझे वो तरीका भी नहीं आता, और कि उससे के थनों से दूध किस तरह निकाला जाता है, या ऑटोमेटिक जो मशीनें आ गई हैं, मुझे वो मशीन भी उसके ऊपर इस्तेमाल करने का तरीका नहीं आता, तो मैं खालिस दूध कैसे लूँ? दूसरी बात यह है कि शहर में कितने लोग हैं जो भैंस का दूध खुद निकालना जानते हैं? तो अगर 1000 घर है ना शहर में, तो आप 1000 घर में से बमुश्किल 50 घर ऐसे भी नहीं निकाल पाएंगे जिनको खुद भैंस का दूध निकालना आता है। तो जिनको नहीं आता वो खालिस दूध, इसका मतलब वो नहीं पी सकेंगे। तो मिर्ज़ा साहब और मिर्ज़े के फॉलोअर ज़रा हमें बताएं कि वो कौन सा तरीका है कि जो लोग खालिस दूध पीना चाहते हैं लेकिन उनको भैंस का दूध निकालना नहीं आता, वो क्या करें? दूसरी बात यह है
کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو شہروں میں رہتے ہیں اور بھینسیں شہروں میں نہیں رکھ سکتے، یا کوئی آدمی بھینس سے 10 کلومیٹر دور رہتا ہے، وہ بھینس تک خود نہیں پہنچ سکتا، اس کے پاس سواری نہیں ہے، وہ جا نہیں سکتا، یا وہ بیمار ہے یا وہ مصروف ہے، وہ بھینس تک خود پہنچ نہیں سکتا، اور نہ ہی وہ روزانہ بھینس کو اپنے گھر بلا سکتا ہے کہ اس نے ایک ڈالا کرائے پہ رکھا ہوا اور وہ روزانہ جائے اور بھینس کو اس میں چڑھائے، سوار کرائے اور اس کے گھر لے کر آئے اور وہاں اس کو اتارا جائے اور پھر وہ اس کا دودھ نکالے، پھر وہ ڈالا اس بھینس کو اٹھائے اور جا کر واپس اس کی جگہ پر چھوڑ کر آئے۔ ایسا بھی نہیں کر سکتا۔ نہ ہی وہ شخص اپنے گھر میں بھینس رکھ سکتا ہے۔ بھینس اس آدمی سے 10 کلومیٹر دور ہے اور دودھ بھی اس نے خالص پینا ہے۔ مجھے بتائیے، مرزا اور مرزے کے فالور سارے مل کر اس آدمی کا مسئلہ حل کریں جو دودھ تو خالص پینا چاہتا ہے، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ دودھ خالص پینا ہے تو بھینس سے لیں گے، تو پھر مجھے طریقہ بتا دیجئے کہ جو آدمی اتنی دور رہتا ہے، نہ وہ بھینس تک پہنچ سکتا ہے نہ بھینس اس تک پہنچ سکتی ہے، لیکن دودھ اس نے خالص پینا ہے، تو کوئی طریقہ ایسا بتائیں کہ گوالے کی ضرورت بھی نہ پڑے اور اس کو وہ دودھ بھی مل جائے۔ میرے بھائی، آپ کو کسی گوالے پر تو اعتبار کرنا پڑے گا۔ آپ اپنے کسی ماموں کو بھیج دیں جو روزانہ بھینس کے علاقے میں جاتا ہو جہاں بھینس کا دودھ ملتا ہے اور روزانہ آتا ہو، آپ اس کی ذمہ داری لگا دیں کہ آپ جاتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارا 5 کلو دودھ لے آیا کریں۔ یا اپنے کسی رشتہ دار یا کسی عزیز، کسی دوست، کسی پر تو آپ کو اعتبار کرنا پڑے گا نا۔ یا ہر گوالے پر آپ کو یہی شک ہے کہ یہ بے ایمان ہے، یہ دودھ میں پانی ملائے گا، ہر گوالے کے بارے میں آپ کا کیا یہی ارادہ، یہی خیال اور یہی رائے ہے؟ اگر آپ کو کسی بھی گوالے پر، کسی بھی مسلمان گوالے پر، چاہے وہ دودھ لے کر آنے والا آپ کا ابا ہو، چاہے دودھ لے کر آنے والا آپ کا دادا ہو، آپ کا نانا ہو، آپ کا بھائی ہو، آپ کا بڑا بیٹا ہو، آپ کا چھوٹا بیٹا ہو، کسی پر بھی اعتبار نہیں، آپ کے محلے کا امام ہو، کوئی خطیب ہو، کوئی چودھری ہو، کوئی نمبردار ہو، کوئی ڈاکٹر ہو، کسی پر بھی آپ کو اعتبار نہیں ہے، کسی کو آپ قابل اعتبار سمجھتے ہی نہیں، سارے بے ایمان ہیں، تو مجھے بتائیں کہ پھر آپ خالص دودھ کیسے استعمال کریں گے؟ خالص دودھ جو بندہ بھینس تک نہیں پہنچ سکتا اور بھینس اس تک نہیں پہنچ سکتی، اگر اس نے خالص دودھ پینا ہے تو اس کو کسی گوالے پر اعتبار کرنا پڑے گا۔ وہ شرائط رکھ لے گوالے کی کہ وہ گوالا 5 وقت کا نمازی ہو، وہ روزانہ نماز پڑھتا ہو، آپ کے ساتھ اس کا رشتہ ہو، وہ آپ کا نانا لگتا ہو، آپ کا پڑنانا لگتا ہو، آپ کا خیر خواہ ہو، آپ کا ولی اقرب ہو، کوئی بھی آپ شرائط کڑی سے کڑی رکھ لے، لیکن گوالے کا آسرا لینا پڑے گا۔ کوئی بندہ گوالا اس کو کہہ لیں یا کوئی اور نام لے لیں، کوئی بندہ آپ کو ایسا چاہیے جو اس بھینس کا دودھ بھینس سے لے کر آپ تک پہنچائے۔ اور اگر آپ کی بات لی جائے تو مجھے طریقہ بتائیں کہ درمیان میں بندہ بھی کوئی نہ ہو، بھینس بھی پاس نہیں ہے اور ہم بھی بھینس کے پاس نہیں جا سکتے اور دودھ خالص پینا ہے۔ لو جی، قیامت تک کے لیے مرزے اور مرزے کی ساری ذریت کے لیے میرا یہ چیلنج ہے کہ جو اس نے کہا ہے کہ اگر دودھ خالص پینا ہے تو ڈائریکٹ بھینس سے لیں، گوالے سے دودھ خالص نہیں ملے گا، تو میرے اس سوال کا جواب دے دیں کہ جو بندہ بھینس سے اتنی دور رہ رہا ہے وہ اگر خالص دودھ پینا چاہے تو اس کے لیے دودھ پینے کا طریقہ کیا ہوگا؟ میں نے تو طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ کو کسی گوالے پر کسی دودھ لانے والے کی خدمات لینا پڑیں گی، اس پر اعتبار کرنا پڑے گا۔ اگر سب کوئی آپ بے ایمان اور بد دیانت قرار دیں گے تو پھر یاد رکھیے خالص دودھ آپ تک، بھینس اپنی جگہ پر خالص ہوگی، بھینس کا دودھ خالص ہوگا اور اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہوگا، لیکن آپ تک نہیں پہنچے گا۔ اور اگر آپ نے سب کو بے ایمان سمجھ رکھا ہے تو آپ تک جو دودھ پہنچا ہے نا، تو پھر کسی بے ایمان کے ذریعے پہنچا ہے تو وہ دودھ خالص نہیں ہوگا، آپ کے قانون کے مطابق، آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق۔ تو میں منتظر رہوں گا
مرزا صاحب کے جواب کا، اور یا مرزا صاحب جواب نہیں دینا چاہتے کوئی بات نہیں، مرزے کا کوئی فالور جواب دے دے کہ بھینس کا خالص دودھ دور بیٹھا بندہ کیسے حاصل کر سکتا ہے۔ یہ میرے ذہن میں مرزا صاحب کی اس بات سے ایک سوال پیدا ہوا تھا، میں نے کہا چلیں میرے ذہن میں یہ سوال آیا تو میں آپ کی خدمت میں بھی عرض کر دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذہن میں بھی وہی سوال پیدا ہو رہا ہو جو میرے ذہن میں ہے، تو اگر آپ کے ذہن میں وہی سوال پیدا ہو رہا ہے تو لکھیے، اور اگر آپ کے پاس میری بات کا جواب ہے تو بھی لکھیے، لیکن گزارش صرف اتنی ہے کہ لکھتے ہوئے ذرا آپ اپنے قد و قامت کا، اپنی شخصیت کا خیال رکھیں، ضرور رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں اجازت، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔